فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تُحَاجُّونَ فِي إِبْرَاهِيمَ وَمَا أُنْزِلَتِ التَّوْرَاةُ وَالْإِنْجِيلُ إِلَّا مِنْ بَعْدِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ هَا أَنْتُمْ هَؤُلَاءِ حَاجَجْتُمْ فِيمَا لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ فَلِمَ تُحَاجُّونَ فِيمَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين ان اولى الناس بابراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين امنوا والله ولي المؤمنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين یہ بات متعدد بار سامنے آ چکی ہے کہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران ایک جوڑے کی شکل میں ہیں انہیں بہنیں بھی کہا جا سکتا ہے ان میں مضامین میں بڑی مشابہت بھی ہے ترتیب میں بھی ایک بہت ہی مشابہت پائی جاتی ہے چنانچہ دونوں صورتوں کے بارے میں یہ کہنا صحیح ہے کہ سورۃ الامتین سورۃ البقرہ سورۃ الامتین اس کا نصف اول جو ہے اس کے مخاطب اصل میں جو سابقہ امت مسلمہ تھی یعنی بنی اسرائیل اور جو نصف ثانی ہے اس کے مخاطب جو اب تا قیام قیامت امت مسلمہ ہے یعنی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر پہلے حصے کے بھی تین حصے تھے چار رکوع ابتدا میں تمہیدی تھے پھر دس رکوع مسلسل آئے جس میں خطاب ہے یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل پھر چار رکوع وہ تھے جنہیں میں نے کہا تھا تحویلی یعنی یہ کہ جب یہ جو مقام تھا اللہ تعالیٰ کی نمائندہ امت ہونے کا مقام جب بنی اسرائیل سے سابقہ امت سے سلب کیا جا رہا تھا اور ایک نئی امت امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فائز کیا جا رہا تھا گویا کہ ایک تحویل ہو رہی تھی ایک ٹرانسفر ہو رہا تھا پاور کہہ لیجئے اتھارٹی کہہ لیجئے یا مقام اور مرتبے کا ٹرانسفر ہو رہا تھا تو وہ چار رکوع درمیان میں تحویلی ہیں یہی وجہ ہے کہ ان میں پھر تحویل قبلہ کا بھی ذکر آیا کہ جو اصل میں گویا کہ علامت تھی اس بات کی اب یہ قبلہ بجائے بیت المقدس کے اب یہ خانہ کعبہ کی طرف ہوگا مکے کی طرف ہوگا تو اس طریقے سے سابقہ امت کا دور ختم اور اب نئی امت کا جو ہے وہ گویا کہ عزل جو اس کے اوپر فائز ہونا ہے وہ بالکل واضح ہو گیا
اس صورت میں سورہ آل عمران میں بھی شکل یہ ہے کہ وہ نصفین میں تو اس کی تقسیم بڑی مکمل ہے, 101 آیات اور پھر 99 آیات. 101 آیات ابتدا میں نصف اول جو ہے اس میں اصل روح سخون اہل کتاب کی طرف ہے, اور اس کے بعد جو پھر ہے 99 آیات نصف ثانی, اس میں خطاب سارا کا سارا مسلمانوں سے ہے. پھر اس کا بھی پہلا حصہ تین حصوں پر مشتمل ہے, لیکن اس میں وہ کلیئر ڈیمارکیشن نہیں ہے رکوعوں کی, بلکہ آیات کی ہم کہہ سکتے ہیں کہ پہلی 32 آیات, پھر 32 آیات, پھر اس طرح سے 100 آیتیں جو ہیں 101, وہ تقسیم ہے تقریباً تین مساوی حصوں میں. پہلے میں تمہیدی مضامین آئے تھے, دوسرے حصے میں خطاب ہے اصل میں کہ جو اہل کتاب کا دوسرا گروپ تھا یعنی نصارہ عیسائی, اور ان کا جو سب سے بڑا جو یوں سمجھیے کہ انہیں مغالطہ ہوا یا انہیں گمراہی لاحق ہوئی, ان کی سب سے بڑی ضلالت جو تھی یعنی حضرت مسیح علیہ السلام کو خدا کا بیٹا قرار دینا, اس کی نفی پر یہ تقریباً 33 آیات جو ہیں اس سورہ مبارکہ کی اس پر مختص تھیں, جو ہم نے پچھلی نشست کے الحمدللہ کہ ایک ہی نشست میں ہم نے ان آیات کا مطالعہ کیا تھا. اب جو بقیہ حصہ ہے تقریباً ثلث, یوں سمجھیے کہ آیت نمبر 64 سے شروع ہو کر اور یہ آیت نمبر 101 تک چلے گا, یہ حصہ جو ہے یہ دعوتی حصہ ہے, اور اس میں وہ تحویلی حصے والے مضامین بھی آ گئے. سورہ بقرہ میں تو ہم نے یہ دیکھا تھا کہ جو 10 رکوع تھے جن میں خطاب تھا بنی اسرائیل سے, ان میں پہلا رکوع تھا 7 آیات پر مشتمل, وہ تھا دعوت کا, یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوف بعہدکم وایا فرحبون وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معکم ولا تکونوا اول کافر بہ ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا وایا فتقون. تو یہ 7 آیتیں جو ہیں اور اس کا جو 5واں رکوع ہے وہ گویا کہ بنی اسرائیل کو دعوت پر مشتمل تھا, بہت زوردار دعوت. یہاں ترتیب ہمیں الٹی نظر آ رہی ہے اس سورہ مبارکہ میں, پہلے جو ہے جو نصارہ کی سب سے بڑی گمراہی ہے اس کی نفی کی گئی ہے زوردار انداز میں, اور اب جو آیات آئے ہم پڑھ رہے ہیں ان میں دعوت کا انداز ہے, لیکن یہ دعوت جو ہے یہ مشترک ہے بنی اسرائیل کے لیے بھی اور نصارہ کے لیے بھی, یعنی یہود اور نصارہ دونوں کو جمع کیا گیا اہل کتاب کی اصطلاح کے تحت. چنانچہ دیکھیے قل, اے نبی کہہ دیجئے, یہاں بھی 8 آیات جو ہیں بہت ہی جامع ہیں اور بڑی یوں سمجھیے کہ پیشنیٹ اپیل ہے کہ وہ ایمان لائیں محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم اور ہٹ دھرمی نہ کریں, اور یہ کہ ابراہیم کے اصل میں مشن کو آگے لے کر چلنے والے تو محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اور جو ان کے پیروکار ہیں, تو انہیں چاہیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کو اختیار کریں, اور جو بعد میں جو تقسیمیں ہو گئی ہیں یہودیت ہے تو وہ بھی بات کی پیداوار ہے اور نصرانیت ہے تو وہ بھی بات کی پیداوار ہے. اصل میں تو یوں سمجھیے کہ رجوع کرنا چاہیے جو اصل ثابت ہے یعنی شخصیت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی. تو اس کے لیے دعوت پہ یہ 8 آیتیں جو ہے نہایت جامع بھی ہے, بہت پیشنیٹ, بہت جذباتی اپیل ہے. قل یا اہل کتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم, کہیے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اہل کتاب یعنی وہ لوگ کے جو تورات اور انجیل کے ماننے والے ہیں, تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم, آ جاؤ ایک ایسی بات پر جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے. یہ بات جو ہے حکمت تبلیغ کے اعتبار سے بڑی اہم ہے کہ آپ کو اگر کسی کو دعوت دینی ہے کسی معاملے میں تو اس سے جو گفتگو کا آغاز ہے وہ ایسی بات سے ہونا چاہیے کہ جو مشترک ہو, جس کو وہ بھی مانتے ہوں, اس سے بات آگے بڑھائیے. جو مختلف فی معاملات ہیں اگر گفتگو اس کے اوپر شروع وہاں سے کریں گے تو کبھی بھی اتفاق پیدا نہیں ہو سکے گا. جیسے آپ کو معلوم ہے ایک درخت ہے, اس کی جڑ کے اوپر سے تنا نکل رہا ہے, پھر شاخیں ہیں, پھر چھوٹی چھوٹی شاخیں ہو رہی ہیں. اب اگر آپ کو بات کرنی ہے اتحاد کی تو آپ کو جڑ کی طرف سے چلنا پڑے گا کہ اصل بات کیا تھی, اس کو سمجھو. تو مشترک دین کیا ہے وہ جان لو, اور مشترک شخصیت کون سی ہے وہ ابراہیم ہے, اور اس میں ابراہیم کی کا جو دین تھا اور اس کے جو مشترک اساسات ہیں وہ کیا ہے, وہ یہ ہے جو اب آ رہی ہے. قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم, کہہ دیجئے کتاب والو, آ جاؤ ایک ایسی بات پر ہم جمع ہو جائیں جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ نعبد الا اللہ, نمبر ایک یہ کہ ہم اللہ کے سوا کسی اور کی غلامی اختیار نہ کریں. یہاں میں نے اس مرتبہ خاص طور پر عبادت کے بجائے لفظ غلامی کا جو ہے استعمال کیا ہے, تاکہ عبادت جو ہے وہ اپنے رسوم اور ریچول سے ذرا ہٹ کر وسیع تر مفہوم میں سامنے آئے. عبد کہتے ہیں غلام کو, ہم کسی اور کی غلامی اختیار نہ کریں سوائے اللہ کے, ہمارا مالک, ہمارا رب, ہمارا حاکم, ان الحکم الا للہ,
یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کا قول ہے جو سورہ یوسف میں آیا ہے. تو گویا کہ یہ تو جڑ اور بنیاد ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو کشاکش رکھی ہے اتنی طویل, تو وہ فرعون کے اس دعوے کے مقابلے میں تھی کہ میں ہوں انا ربکم الاعلی. نہیں, ہمارا حاکم حقیقی, ہمارا مالک ایک ہی ہے اور وہ اللہ ہے. اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرک بہ شیئا, اور ہم اس کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہ کریں. یہ چیز کو شریک کرنا جو ہے یہ بہت مصر دے دیتا ہے شرک کے تصور کو. ایک ہے کسی ہستی کو شریک نہ کریں, احدن, ایک ہے ہستی, کوئی شخص کو مشخص ہو, کوئی ایک شخصیت ہے کہ جو اپنے تشخص کے ساتھ سامنے آ جائے, اور ایک ہے شے. اب آپ اسے سمجھیے کہ آج در حقیقت ہم سب سے زیادہ جو شرک کر رہے ہیں وہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا رہے ہیں اشیاء کو. یہ چیزیں اور ان کے خواص, یہ میٹر اور میٹر کی پراپرٹیز, آج ان کو مساوی کر دیا گیا اللہ کے ساتھ. ساری امیدیں ان سے وابستہ ہیں, تمام مسائل جو وسائل اور ذرائع ہیں مادی, توقع ہے تو ان سے, اللہ کی ذات سے نہیں ہے. دار و مدار ہے تو اس سے ہے, خوف ہے تو اس کا ہے, اللہ کا نہیں ہے. یہ ساری چیزیں در حقیقت جو ہے وہ اشیاء کے ساتھ آ گئی. اب اشیاء کو گویا کہ اللہ کا ہم پلہ بنا دیا گیا ہے, مد مقابل بنا دیا گیا ہے. تو فرمایا اللہ نعبد الا اللہ, پہلی بات تو یہ کہ ہم غلامی اختیار نہ کریں سوائے اللہ کی کسی کی. ولا نشرک بہ شیئا, اور ہم کسی بھی شے کو اس کے ساتھ شریک نہ کریں. ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ, اور یہ کہ ہم میں سے کوئی کسی دوسرے کو اللہ کے سوا رب نہ بنا لے. یہ ذرا باریک بات ہے کہ جو یہاں آئی ہے, اس لیے کہ یہ بات سورہ توبہ میں بھی جب آئی اس میں الفاظ آئے اہل کتاب کے بارے میں کہ اتخذوا احبارہم و رہبانہم اربابا من دون اللہ. ان لوگوں نے, یہود نے اور نصارہ نے, اپنے احبار یعنی علماء اور اپنے راہب یعنی صوفیاء, اللہ والے نیک لوگ, انہیں اللہ کے سوا رب بنا لیا ہے. تو اس پر حضرت عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ, یہ حاتم طائی جو بہت مشہور ہیں, سخی تھے بہت بڑے, ان کے بیٹے ہیں, اور یہ عیسائی تھا قبیلہ طے کا, طائی جو ہے طے قبیلہ طے عیسائی تھا, حاتم طائی عیسائی تھے, ان کے بیٹے یہ عدی یہ بھی عیسائی تھے. لیکن پھر جب یہ ایمان لے آئے, اور اس کے بعد جب یہ آیت ان کے سامنے آئی کہ اتخذوا احبارہم و رہبانہم اربابہم من دون اللہ, تو ان کے ذہن میں اشکال پیدا ہوا. حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے حضرت عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, حضور یہ بات تو کچھ سمجھ میں نہیں آئی, میں عیسائی تھا یا میں یہودیوں سے بھی واقف ہوں, ہم نے کبھی علماء کو یا اپنے صوفیاء کو اپنے درویشوں کو اللہ کے برابر کا درجہ تو نہیں دیا, انہیں رب تو نہیں مانا اللہ کے سوا. تو اب یہ اشکال ہے, اصل میں کس وجہ سے اشکال پیش آ رہا ہے, وہی جو محدود تصور ہے عبادت کا, کہ عبادت وہی ہے جس کے سامنے سجدہ کیا جائے, معبود وہی ہے جس کے سامنے ماتھا ٹیک دیا جائے, یا کوئی اور مراسم عبودیت بجا لائے جائے, یا ہاتھ باندھ کر اس کے سامنے کھڑا ہو جایا جائے, ڈنڈوت کی جائے, تو وہی ہے صرف معبود. نہیں, معبود در حقیقت وہ بھی ہے جس کو حاکم مطلق مانا جائے, جس کے بارے میں یہ مان لیا جائے کہ اس کا اختیار ہے, جس شے کو چاہے حلال قرار دے دے, جس شے کو چاہے حرام قرار دے دے. اس لیے کہ تحریم اور تحلیل کا اختیار اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے. جو کوئی بھی اختیار اپنے ہاتھ میں لیتا ہے گویا کہ وہ اپنے آپ کو اللہ کا مد مقابل قرار دیتا ہے. یہ ہے وہ توحید کا تصور جو ہے, خاص طور پر اس دور میں آ کر, جیسے میں نے عرض کیا کہ ولا نشرک بہ شیئا, یہ جس طریقے سے آج واضح ہوا ہے, موجودہ جو ہماری مادہ پرستانہ تہذیب ہے اور تمدن ہے, جس طرح یہ شیئا کا اللہ کے ساتھ مد مقابل بنا دیا جانا واضح ہوا ہے, اتنا پہلے کبھی واضح نہیں تھا. اسی طریقے پر ارباب من دون اللہ, یہ چیز جتنی آج واضح ہے کہ جو کلیم ٹو سوورنٹی ہے, وہ انسان کہتا ہے کہ میں خود سوورن ہوں, میں خود قوانین بناؤں گا, اور یہ کبھی تاریخ انسانیت کے اندر پوری دنیا کی تاریخ میں اتنے وسیع پیمانے پر کبھی نہیں ہوا جتنے وسیع پیمانے پر آج ہو چکا ہے. یہ دجالی فتنے کا یوں سمجھیے کہ ظہور اول تھا. ظہور اول یہ تھا کہ سیاسی میدان میں آ کر اللہ تعالیٰ کو بے دخل کر دیا جائے, اللہ تعالیٰ کو جو معبد ہے جن کے اندر عبادت گاہیں جن کو ہم کہیں گے مسجدیں ہیں یا اور سینیگاگز ہیں چرچز ہیں, اللہ کو تو وہاں محدود کر دیجئے, بس اس کے اندر اس کی عبادت ہوگی, باہر کا سارا معاملہ جو ہے وہ ہم خود طے کریں گے, ہم خود فیصلہ کریں گے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے, کیا لازم ہے کیا ممنوع ہے, کیا حرام ہے کیا حلال, یہ ہم طے کریں گے. یہ جس بڑے پیمانے پر دنیا میں یہ بغاوت اس دور میں ہوئی ہے کبھی نہیں ہوئی. وہاں یہ ضرور تھا کہ کوئی
جی کسی کا دماغ پھر گیا ہے, فرعون ہے, نمرود ہے, وہ خدائی کا دعوے دار بن کر بیٹھ گیا. تو وہ آیات اس میں میں نے کوٹ کی ہے حقیقت دین کی, کہ جب تک کہ نبوت کا سلسلہ جاری تھا خلافت بھی شخصی ہوتی تھی, نبی جو ہوتا تھا اس وقت کا وہی خلیفہ ہوتا تھا اللہ کا, اور اس کے مقابلے میں بادشاہ تھے جو دعوے دار تھے اس بات کے کہ اختیار ہمارے ہاتھ میں ہے. فرعون کا یہ دعویٰ تھا, علیہ سلیم ملک و مصر وہذہ الانہار و تجری من تحتی, کیا مصر کی حکومت میری نہیں ہے اور کیا میں یہ سارا جو آب پاشی کا نظام ہے اس کو میں کنٹرول نہیں کرتا ہوں, جس کو چاہوں پانی دوں, جس کا چاہوں موگا بند کر دوں, جس کا چاہوں کھول دوں, تو یہ سارا اختیار میرے پاس ہے. انا ربکم الاعلی, میں تمہارا رب ہوں. اس معنی میں یہود اور نصارہ نے معاملہ یہ کیا تھا کہ اپنے علماء کو یہ حیثیت دے دی تھی کہ آپ جس چیز کو چاہیں حلال قرار دے دیں, جس چیز کو چاہیں حرام قرار دے دیں. یہ بات خاص طور پر آ کر بہت نمایاں ہوئی ہے عیسائیوں میں, اس لیے کہ یہود میں تو پھر بھی یہ تھا کہ ان کے ہاں ایک شریعت تھی, ایک کتاب تھی, تورات کے احکام تھے, وہ ان کو سمجھتے تھے کہ وہ بالا تر ہے. لیکن اس سے آگے پھر جو تالمود کا دور آیا ہے اس میں سارا اختیار جو ہے وہ یہودی علماء جو ہیں ربائس ان کے پاس چلا گیا تھا, اس کے تحت وہ جو چاہے طے کر دیں. جیسے کہ ابھی آگے چل کر انہیں آیات میں اگلی مرتبہ ہم پڑھیں گے, انہوں نے یہ طے کر دیا کہ سود ایک یہودی دوسرے یہودی سے تو نہیں لے سکتا, حرام ہے, لیکن غیر یہودی سے لے سکتا. اسی طریقے سے یہودی کسی یہودی سے جھوٹ نہ بولے, دھوکہ نہ دے, فریب نہ دے, لیکن کسی غیر یہودی کو جلٹائل جنہیں وہ کہتے ہیں گوئم کہتے ہیں, جس طرح چاہو دھوکہ دو, جس طرح چاہو لوٹو کھسوٹو, وہ تمہارے لیے مباح ہے, جائز ہے. یہ مضمون اگلے درس میں انشاءاللہ تعالیٰ آ جائے گا. لیکن یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں تالمود کے دور میں آ کر. یہ ایک نئی کتاب ہے جو انہوں نے مرتب کی ہے, ان کے ربائس جو تھے, ان کے علماء جو تھے, ان کے فتاوی سمجھیے, ان کے جو فیصلے تھے, اب وہ ہے کہ جو تالمود کے اندر ہے. تورات میں الحمدللہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, لیکن جہاں تک انجیل کا معاملہ ہے اس میں اور عیسائیوں کا, وہ تو انتہا کو پہنچ گیا, اس لیے کہ سینٹ پال نے شریعت کو ساقط کر دیا. حضرت عیسیٰ تو یہ کہہ کر گئے تھے علیہ الصلوۃ والسلام کہ یہ مت سمجھنا کہ قانون موسوی ختم ہو گیا, ڈونٹ تھنک آئی ہیو کم ٹو ڈسٹروائے لا, لا سے مراد ہے لا آف موسیس, موزائک لا, شریعت موسوی جو ہے علیہ صاحب الصلوۃ والسلام وہ ختم نہیں ہوئی ہے, وہ تم پر نافذ رہے گی, لاگو رہے گی, عائد رہے گی, تو اس کے پابند رہو گے. لیکن یہ کام کیا بعد میں سینٹ پال نے, شریعت منسوخ, اب شریعت لازم نہیں ہے. جب شریعت ختم ہو گئی اور شریعت موسوی جو ہے وہ عیسائیوں کے اوپر جو ہے اب وہ لاگو نہیں رہی, تو اس کا نتیجہ کیا نکلا, خلا پیدا ہو گیا. کیا کرے کیا نہ کرے اب یہ کہاں سے معلوم کرے. اس خلا کو پر کیا پوپ نے, یہ پوپ فیصلہ کرے گا کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے, کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, کیا حلال ہے کیا حرام ہے. تو پوپ جو ہے وہ رول کرتا تھا بائی ڈیکریز, فرمان, فرمان آ گیا ہے پوپ کا, پوپ نے فلاں شے کو حرام قرار دے دیا ہے, پوپ نے فلاں شے کو جو ہے حلال قرار دے دیا ہے. یہ اختیار جب ان کے ہاتھ میں چلا گیا تو حضور نے حضرت عدی سے کہا کہ عدی کیا یہ بات صحیح نہیں ہے کہ یہ سارا اختیار تحلیل و تحریم کا جو ہے تمہارے علماء کے پاس چلا گیا تھا کہ جس چیز کو وہ چاہے حلال قرار دے دیں, جس چیز کو چاہے حرام قرار دے دیں. ان کا عرض کیا حضور ایسا تو ہے, فرمایا یہی تو رب ہے, یہ اختیار تو رب کا ہے, تحلیل اور تحریم جو ہے یہ اختیار مطلق صرف اللہ کا ہے, کسی شے کو حلال یا حرام قرار دینے کا اختیار کسی کو نہیں ہے, اصلاً یہ اللہ کا ہے. یا یہ کہ اس میں اللہ کا رسول جو ہے جس کو کہ وحی خفی بھی آتی ہے, وحی جلی بھی آتی ہے, تو وحی خفی بھی ہوتی ہے, اس کے تحت وہ اس کے اندر ایکسٹینڈ کر سکتا ہے بعض چیزوں کو. جیسے کہ قرآن مجید نے یہ کہا کہ ایک شخص میں ایک وقت دو بہنوں کو, سگی بہنوں کو اپنے نکاح میں نہیں رکھ سکتا. حضور نے اس پر اضافہ کر دیا کہ خالہ اور بھانجی اور پھپھی اور بھتیجی بھی ایک وقت میں ایک نکاح میں جمع نہیں کیے جا سکتے. وہ قیاس ہے اس پر, اور یہ ہم یہ کہیں گے کہ اس میں حضور کو اللہ تعالیٰ نے جو وحی خفی کے ذریعے سے ہدایت دی تھی حضور نے اس کے تحت اس میں اضافہ کر دیا. لیکن یہ کہ اصل شارع جو ہے وہ اللہ ہے, شریعت کا معین کرنے والا اللہ ہے, اس نے متعین کیا کیا حلال کیا حرام. اب میں یہاں پہ تھوڑی سی بات آپ کو بتا دوں کہ یہی معاملہ کہ جو پوپ کا تھا, اب یہ چونکہ قرآن حدیث میں یہ ایسی الفاظ آپ کو مل جاتے ہیں کہ کوئی گمراہی جو سابقہ امتوں میں ہوئی تھی, اے مسلمانوں تم بچے نہیں رہو گے, تم میں بھی وہ ساری گمراہیاں آ کر رہیں گی, چاہے یہ کہ وہ بہت بڑے پیمانے پر نہ آئیں, لیکن یہ کہ ثبوت ہمیں مل جاتا ہے, اس لیے کہ یہ جو اس وقت بہرحال وہ کہلاتے تو مسلمان ہی ہیں دنیا میں, جب بھی آپ سینسس کریں گے, جب گنتی کرتے ہیں مسلمانوں کی, تو یہ اسماعیلی جو ہیں یہ بھی مسلمان کہلاتے ہیں, اور اسماعیلی جو ہے ان کے عقیدہ یہی ہے.
ان کا امام حاضر جو ہے مختار مطلق ہے، جس شے کو چاہے وہ حلال قرار دے دے، جس شے کو چاہے حرام قرار دے دے. جو یہ موجودہ امام ہے پرنس کریم آغا خان، اس کا جو دادا ہوتے تھے آغا خان، ان کا تو مشہور جملہ تھا کہ شراب حرام ہے لیکن جیسے ہی وہ میرے ہونٹوں کو مس کرتی ہے وہ جائز ہو جاتی ہے. یہ اب ان کا اختیار ہے، اس کو سجدہ بھی کرتے. تو گویا کہ انہوں نے اتخذوا احبارہم و رہبانہم و اربابا من دون اللہ، اس کو مسلمانوں میں سے بھی کچھ لوگوں نے، نام نہاد مسلمانوں نے باقاعدہ اسی شکل میں اختیار کیا. اور یہی وجہ ہے کہ ان کے ہاں شریعت ختم ہے. جو کام سینٹ پال نے کیا تھا وہی در حقیقت اسماعیلی جو مبلغین آئے ہندوستان میں انہوں نے کیا. سینٹ پال کے سامنے بھی مسئلہ یہ تھا کہ وہ یہ چاہتا تھا کہ عیسائیت کی تبلیغ بڑے پیمانے پر ہو، اور شریعت موسوی جو ہے وہ ہے بڑی سخت، اس کے احکام بہت سخت ہیں. لہذا اب آپ کسی کو کہیں کہ آپ فلاں دین اختیار کر لیجئے اور وہ کہے صاحب اتنے سخت احکام تو ہمارے بس کیا روک نہیں ہے، تو ان کا شریعت ساقط کر دو. شریعت ختم ہوئی، اب صرف عقیدہ ہے، صرف مسیح کو مان لینا ہے بس، اس کے بعد تمہاری نجات ہو جائے گی. تو ظاہر بات ہے کہ اس ایسے دین کو اختیار کرنا تو بہت آسان ہے. لہذا پھر بڑے پیمانے پر عیسائیت پھیلی. یہی کام جو یہ اسماعیلی مبلغین آئے، خاص طور پر ہندوستان میں، یہ بامبے کا علاقہ، گجرات کا علاقہ، کاٹیاواڑ کا علاقہ، جہاں یہ اس وقت سب سے بڑا جو ہے، یوں سمجھیے کہ نصف صدی کے بعد سب سے بڑا جو ہے یہ ارتھ کویک آیا ہے، وہ وہی علاقہ ہے. اس علاقے میں جب یہ لوگ آئے مبلغین، اور انہوں نے یہاں کے مقامی ہندوؤں کو چاہا کہ وہ اسماعیلی ہو جائیں، وہ کہنے کو تو کہتے تھے مسلمان ہو جائیں، وہ تو اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے. جیسے قادیانی بھی جاتے ہیں دوسرے ممالک میں تو گویا کہ اسلام کی تبلیغ کر رہے ہوتے ہیں، حقیقت میں قادیانیت کی تبلیغ ہوتی ہے لیکن عنوان اس کا اسلام کی تبلیغ ہوتا ہے. اسی طریقے سے ان اسماعیلیوں نے یہاں آ کر جب اسلام کی یعنی بظاہر اسلام کی، حقیقت میں اسماعیلیت کی تبلیغ کی، تو وہاں لوگوں کے لیے بڑا مشکل تھا. پانچ وقت کی نمازیں، یہ تو بڑا کٹھن کام ہے. یہ زکوٰۃ اتنا رقم دے دینا، یہ بھی بڑی مشکل بات ہے. یہ سختیاں، یہ تو ہم سے نہیں جھیلی جائیں گی. ان کا اچھا تم بس شریعت ساقط، بس تم مان لو، اللہ کو مان لو، محمد کو مان لو، علی کو مان لو. اچھا، اور علی کو ماننے میں بھی کیا دشم اوتار، تم نو اوتار تو خدا کے پہلے سے مانتے چلے آ رہے ہو، نو اوتار، دشم اوتار، دسواں اوتار علی کو اور مان لو، بس اللہ خیر صلی. لہذا وہ بہت ایزی ہو گیا اب اس بل کو سوالو کرنا، اب یہ گولی نگلنا جو آسان ہو گیا. لہذا یہاں پہ اسماعیلی جو ہے اصل قوت جو ہے وہ یہاں پر اسی علاقے کے اندر ہندوستان میں اسماعیلیوں کی موجود میں آئی. تو یہ ہے اصل میں پس منظر. فرمایا قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم لا نعبد الا اللہ، نمبر ایک، ولا نشرک بہ شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ فان تولوا، پھر اگر وہ روگردانی کرے، پیٹھ موڑ لے، آپ کی بات ماننے سے انکار کرے، اے نبی فقول اشہدوا بأننا مسلمون، تو اے مسلمانوں تم کہہ دو، اعلان کر دو، اچھا تم گواہ رہو ہم تو اللہ کے فرما بردار ہیں، ہم نے تو یہ دین اختیار کیا ہے، ہمارے دین کے تو یہ تین سیلینٹ فیچرز ہیں، ہم اللہ کے سوا کسی اور کی غلامی اختیار کرنے کو تیار نہیں، ہم اللہ کے ساتھ کسی ہستی کو، کسی شے کو شریک کرنے کو تیار نہیں، ہم تحلیل اور تحریم کا اختیار اللہ کے سوا کسی کو دینے کو تیار نہیں، ہمارے تو اصول یہ ہیں، اصول موضوعہ ہیں، یہ ہمارے اگریڈ پرنسپلز ہیں. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، تو کہہ دو کہ ہم تو بس مسلمان ہیں، ہم نے تو فرما برداری کی راہ اختیار کر لی ہے. یا اہل الکتاب، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، تین چیزیں قدرے مشترک اور ایک شخصیت قدرے مشترک، خاص طور پر اس ماحول میں جبکہ یہ بنی اسماعیل میں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی اور حضرت موسیٰ بنی اسرائیل میں سے تھے. اسرائیل جو ہیں حضرت یعقوب و حضرت ابراہیم کے پوتے تھے، ادھر حضرت اسماعیل جو ان کے بڑے بیٹے تھے ان کی نسل سے حضرت محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو گویا کہ ان دونوں شاخوں کو اگر آپ پیچھے لے کر جائیں گے تو جو قدر مشترک بنے گی شخصیت، وہ حضرت ابراہیم کی ہے. یہی وجہ ہے سورہ بقرہ میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ پندرہویں رکوع سے پھر حضرت ابراہیم کا ذکر شروع ہوا، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. وہ تعمیر کعبے کی جس طرح انہوں نے کی، کیا جذبات تھے، کیا دعائیں اس وقت وہ کر رہے تھے، اور اپنی امت میں سے، اپنی اولاد میں سے، اپنی نسل میں سے ایک امت مسلمہ کو برپا کرنے کی جو درخواست انہوں نے کی تھی، اس میں ایک رسول کی بعثت کی جو درخواست، یہ اسی کا ظہور ہے کہ جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کی شکل میں سامنے آیا ہے. تو یہ گویا کہ قدر مشترک کے طور پر. اور پھر یہ کہ تحویل قبلہ، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ ہیکل سلیمانی جو ہے وہ تو بنا ہے بعد میں، حضرت سلیمان علیہ السلام جو ہے
وہ تو یوں سمجھیے کہ کم سے کم 1000 سال بعد ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے. حضرت ابراہیم نے گھر بنایا, اگرچہ یہ گھر تو ہے اس سے بھی کہیں پرانا, یہ اس مضمون میں آ جائے گا. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ, چونکہ اب یہ مضامین ہیں جو دعوتی بھی ہیں تحویلی بھی ہیں, تو خانہ کعبہ کی تعمیر کا مضمون بھی ان آیات میں اب آئے گا کہ پہلا گھر جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے تعمیر کیا گیا تھا وہ مکہ میں ہے, لیکن بعد میں یہ بھی بنایا گیا تو انہوں نے اس کو اپنا قبلہ بنا لیا. حالانکہ اس سے پہلے بنی اسرائیل کا قبلہ بھی یہی خانہ کعبہ تھا, اس لیے کہ یہ ثابت کیا مولانا حمید الدین فرائی رحمۃ اللہ علیہ نے, ارائے و صحیح فی من ہوا ذبیح, وہ ان کی عربی کتاب جس کا اردو میں ترجمہ بھی پھر ہم نے شائع کیا تھا, انہوں ثابت کیا ہے کہ ذبیح حضرت اسماعیل تھے, حضرت اسحاق نہیں تھے, جیسے کہ تورات والوں نے تحریف کر کے اس کے اندر رکھ دیا ہے. اسی طرح جب تک کہ یہ وجود میں نہیں آیا تھا, جب تک کہ یروشلم آباد نہیں ہوا, جب تک کہ یہاں ہیکل سلیمانی بنا نہیں, سوال یہ کہ اس وقت تک بنی اسرائیل کا قبلہ کون سا تھا؟ آخر 1000 برس تک بنی اسرائیل تو تھے, اس سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام آ چکے ہیں 400 سال قبل, تو آخر ان کا قبلہ کون سا تھا؟ وَجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً, اپنے گھروں کو قبلے رخ بناؤ, وہ قبلہ کون سا تھا؟ وہ قبلہ تھا اصل میں یہی خانہ کعبہ. لہذا ان کا جو خیمہ ہوتا تھا جسے وہ قربان گاہ کہتے تھے, جہاں کہیں بھی جاتے تھے وہ خیمہ ساتھ ہوتا تھا, جا کر سب سے پہلے وہ خیمہ, جیسے آپ کوئی مسجد, کوئی آبادی, اگر کوئی نئی آبادی بنانا چاہیں تو پہلے مسجد بنائیے, اس میں وہ مرکز بنے اس پورے کے پورے آبادی کا, تو جہاں جا کر یہ کیمپ لگاتے تھے پہلے وہ قربان گاہ کا جو خیمہ ہے پہلے اسے استادہ کرتے تھے, اس کے گرد پھر اپنے خیمے لگاتے تھے, اور اس کا رخ ہوتا تھا جنوب کی طرف, تاکہ جب کوئی قربانی پیش کرنے والا سامنے آتا تھا تو اس کا رخ ہوتا تھا قبلے کی طرف. یہ بعد میں پھر قبلہ ہے جو اختیار کیا گیا ہے, یہ جو حضرت سلیمان نے یہ بنایا ہے ہیکل سلیمانی, جو آج کل آپ کو معلوم ہے خبروں میں بہت نمایاں ہے, اس لیے کہ اس میں جو جھگڑا چل رہا ہے یہود کا اسرائیلیوں کا اور فلسطینیوں کا, اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ جس جگہ پر اب قبۃ الصخرہ ہے اور مسجد اقصیٰ ہے, اور خاص طور پر قبۃ الصخرہ اس جگہ پر وہ ہیکل سلیمانی تعمیر تھا, اور وہ اپنا ہیکل جو ہم دوبارہ تعمیر کرنا چاہتے ہیں, ایک مرتبہ اسے 587 قبل مسیح میں گرا دیا تھا نبوکڈنظر نے, پھر کوئی 200 سال کے بعد دوبارہ اس کی تعمیر کی ہے, پھر اسے گرا دیا 70 عیسوی میں ٹائٹس رومی نے, وہ گرا پڑا ہے آج تک, صرف اس کی ایک دیوار ہے ویلنگ وال, وہ سلامت ہے, وہ وہاں جاتے ہیں کچھ ماتم کرتے ہیں, روتے ہیں دھوتے ہیں کہ یہ ہماری یادگار ہے اس قبلے کی. اب انہیں وہ قبلہ بنانا ہے, اور وہ قبلہ بنانا ہے تو قبۃ الصخرہ کم سے کم ضرور جو ہے ڈھانا پڑے گا, اس کے بغیر وہ قبلہ ان کا بنتا نہیں. بہرحال یہ جو بحث اس وقت چل رہی ہے یہ بھی اسی کے حوالے سے ہے. تو در حقیقت شخصیت جو ہے ابراہیم کی طرف اگر لوٹ جائیں تو حضرت ابراہیم کا بنایا ہوا گھر تو سب کے نزدیک جو ہے متفق ہے, وہ تو ہے مکے کے اندر ہے. فرمایا یا اہل الکتاب لما تحاجون فی ابراہیم, اے نبی ان سے کہیے اے کتاب والو تم کیوں ہم سے محاجہ کر رہے ہو؟ محاجہ حجت سے ہے, باب مفعلہ محاججہ یعنی دلیل بازی, جس کو ہم کہیں گے کوئی اس وقت جو ہے مناظرہ ہو رہا ہو محاججہ ہے, اور یہ کہ آپ بھی دلیل دے رہے ہیں دوسرا فریق جو ہے آپ کی دلیل کو کاٹ کر اپنی دلیل پیش کر رہا ہے, جیسے کہ کئی دن تک وہ 70 جو عیسائی جو ہیں جن کا وفد آیا تھا نجران سے, وہ حضور کے ساتھ جو ہے گفت و شنید میں لگا رہا اور وہ محاججہ جو ہے ہوتا رہا, بالآخر مباہلے کی نوبت آئی اور پھر وہ میدان چھوڑ کر بھاگ گئے. تو تم کیوں محاججہ کر رہے ہو, کیوں دلیل بازی کر رہے ہو ابراہیم کے بارے میں؟ وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعدی, حالانکہ تم مانتے ہو کہ تورات بھی اور انجیل بھی نہیں نازل ہوئی مگر ابراہیم کے بعد. یہ تو ابراہیم پوسٹ ابراہمک پیریڈ ہے, تورات نازل ہو رہی ہے تو 1400 قبل مسیح میں نازل ہو رہی ہے, کم سے کم 600 برس اس وقت بیت چکے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو, حضرت ابراہیم کے 600 یا 500 برس کے بعد تورات آ رہی ہے, پھر اس تورات کے 1400 برس کے بعد پھر انجیل آ رہی ہے. تو یہ تو بہت بات کی باتیں ہیں, اور ابراہیم ظاہر بات ہے کہ آپ نے تورات سے شروع کیا ہے وہ دین جس کو آپ کہتے ہیں یہودیت, اور انجیل سے شروع کیا ہے وہ دین جسے آپ کہتے ہیں نصرانیت. تو یہ دونوں دین جو ہے یہ تو بہت بات کی پیداوار ہیں, آؤ کہ ہم جمع ہو جائیں ابراہیم کی شخصیت کے اوپر. لما تحاجون فی ابراہیم وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعدی افلا تعقلون, تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ہمارے ہاں فرض کیجئے کہ کوئی بہت زبردست قسم کے جو مقلدین ہیں وہ ایک دوسرے کے مقابلے میں آ جائیں کہ حنفیت یا شافعیت, اور ان سے کہا جائے اللہ کے بندو بھلے لوگو بھلے مانسو, حنفیت اور شافعیت دونوں بعد کی پیداوار ہیں, محمد رسول اللہ نہ حنفی تھے نہ شافعی تھے,
صحابہ نہ حنفی تھے نہ شافعی تھے. یہ سارا معاملہ تو بعد کا ہے, تم نے اس کے اوپر اتنی شدت کیوں اختیار کر لی؟ ٹھیک ہے اختلاف ہے, اختلاف رائے ہے, دونوں ہمارے بزرگ ہیں, امام ابو حنیفہ امام اعظم, پھر یہ کہ امام شافعی جو ہے بہت بڑی شخصیت ہے, بہت اونچی شخصیت ہے, اصول فقہ پر ان کی پہلی کتاب کتاب العم آج تک مانی جاتی ہے. واقعہ یہ ہے کہ وہ حرف آخر ہے اس پر, کتاب العم, اتنی بڑی عظیم شخصیت, معمولی شخصیت تو نہیں. پھر امام مالک ہیں جو امام دار الحجرہ ہے, مدینہ ہی میں رہے ہیں اور مدینہ میں وہ درس حدیث دیتے رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متصل بعد. تو اس حوالے سے ان سب کو مانو, اور اصل میں تو ہمیں ماننا ہے, پیروی کرنی ہے اللہ کی اور اس کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم. آخر امام ابو حنیفہ بھی یہی کہتے ہیں کہ اگر میرا کوئی قول تمہیں اس کے خلاف اگر حدیث رسول صحیح مستند مل جائے اس کے خلاف تو میرے قول کو دیوار پر دے مارو, اس لیے کہ حدیث رسول کے مقابلے میں تو کسی کا قول کھڑا نہیں رہ سکتا. اس حوالے سے ٹھیک ہے آراء بن گئی ہیں, مختلف فقہ مرتب ہو گئی ہیں, آپ اگر کسی ایک فقہ کو بین لی فالو کر رہے تو بھی کوئی حرام بات نہیں, اس لیے کہ وہ بھی در حقیقت مستنبط ہے کتاب و سنت سے. لیکن اس میں وہ سختی کہ گویا کہ بس حق صرف حنفیت ہے یا حق صرف مالکیت ہے یا حق صرف جو ہے وہ شافعیت, یہ بات غلط ہے. تو بالکل اسی طرح کہا جا رہا ہے وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعد, تورات اور انجیل تو نہیں نازل ہوئی مگر ابراہیم کے بعد. افلا تعقلون, تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ ہاں تم ہاؤلا حاجتم فیما لکم بہ علم, دیکھو تم وہ لوگ ہو جنہوں نے بہت کچھ حجت بازی کی ہے ان چیزوں کے بارے میں جن کے بارے میں تمہارے پاس کچھ علم ہے. فلم تحاجون فیما لیس لکم بہ علم, تو تم ان چیزوں کے بارے میں کیوں محاجہ کر رہے ہو, کیوں حجت بازی کر رہے ہو, کیوں دلیل بازی سے کام لو جس کے بارے میں تمہارے پاس کوئی علم ہی نہیں ہے. ابراہیم در حقیقت ان کا دین کیا تھا, ابراہیم کے صحف کہاں ہیں, تمہارے پاس بھی نہیں ہے. صحف ابراہیم و موسیٰ, تم صحف موسیٰ تو لیے پھر رہے ہو, دی فائیو بکس جن کو کہتے ہیں یہ اولڈ ٹیسٹامنٹ کی پرانی پہلی پانچ کتابیں, وہ صحف ابراہیم کہاں ہیں؟ وہ تو کہیں دنیا میں نہیں ہے. اس حوالے سے جن چیزوں کا کہ کوئی علم تمہارے پاس نہیں, جس کے لیے کوئی بنیاد تمہارے پاس نہیں, جس کے لیے کوئی سند تمہارے پاس نہیں, ان کے بارے میں کیوں جھگڑتے ہو؟ ما کان ابراہیم و یہودیم ولا نصرانیہ, اب یہ ظاہر بات ہے اس پوری بحث میں سے جس سے کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا, جیسا کہ میں نے ابھی عرض کیا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ حنفی تھے نہ مالکی تھے نہ شافعی تھے نہ حنبلی تھے, بلکہ ہم یہ بھی کہہ سکتے نہ سنی تھے اور نہ شیعہ تھے, کچھ بھی نہیں تھے. یہ تو سب چیزیں بعد کی پیداوار ہے, ساری تقسیمیں بعد میں ہوئی ہیں. اسی طریقے سے بات کہی جا رہی ہے ما کان ابراہیم و یہودیم ولا نصرانیم ولیکن کان حنیفا مسلما, ابراہیم تو نہ تو یہودی تھے نہ نصرانی تھے بلکہ وہ تھے یکسو مسلم فرما بردار, اللہ کے بندے اللہ کی اطاعت کرنے والے یکسو ہو کر, حنیفا, کوئی بھی اس میں آلائش. آپ کو معلوم ہے یہ لفظ بار بار حضرت ابراہیم کے لیے آتا ہے کہ وہ ما کان من المشرکین, ہرگز کسی بھی نوعیت کا شرک جو ہے کسی بھی درجے کا کسی بھی اعتبار سے اس کی کوئی آلائش جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت میں نہیں تھی. تو حنیفا مسلما وما کان من المشرکین, اور یقیناً وہ مشرکین میں سے بھی نہیں تھے. لہذا تمہاری تقسیمیں ہیں, اس لیے کہ یہ اصل میں تقسیم اس وقت عرب میں تھی, تین گروہ موجود تھے, یہودی موجود تھے, تین قبیلے تو آپ کو معلوم ہے کہ مدینہ میں موجود تھے, پھر شمال میں خیبر میں ان کی بڑی بڑی گڑھیاں تھیں, بڑے قلعے تھے, بڑی آبادی تھی. اسی طرح یہودی عیسائی موجود تھے, نجران میں عیسائیوں کی بڑی آبادیاں تھیں, ان کی اپنی ایک گویا کہ سمجھیے کہ حکومت تھی مقامی طور پر, پھر مشرکین تھے. لہذا ان تینوں میں سے تینوں گروہوں سے برنتر شخصیت ہے ابراہیم کی علیہ الصلوۃ والسلام. ما کان ابراہیم یہودیم ولا نصرانیم ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. ان اول الناس ابراہیم الذین اتبعوه, اب دیکھیے یہاں پھر وہی اصول ہے کہ پہلے وہ بات کیجئے کہ جس سے انکار آپ کا مخاطب کر ہی نہ سکے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یقیناً ابراہیم سے قریب ترین تعلق رکھنے والے لوگ تو وہی ہوں گے جو ان کی پیروی کرتے ہو. اب ایک شخص جو ہے وہ اپنے جد امجد پدرم سلطان بود, لیکن اس کے راستے پر وہ چل ہی نہیں رہا. باپ کا علم نہ بیٹے کو اگر ازبر ہو پھر پسر لائق میراث پدر کیوں کرو؟ اگر تو تم اپنے ان کے ابراہیم کے پیروکار ہوتے, ابراہیم کے راستے پر چل رہے ہوتے, تب تو تمہیں کلیم کرنے کا حق حاصل تھا. لیکن یہ کہ تم نے تو صرف یہ کہ نسلی تعلق جو ابراہیم سے, اس کو اپنی فضیلت کی بنیاد بنایا ہوا ہے. تو فرمایا ان اول الناس, اولا یہ ولی سے, ولی یہ تو صفت مشبہ ہو گیا, اور اولا
افعل کے وزن پر، اکبر، اعظم، سب سے بڑا ولی، سب سے زیادہ قربت رکھنے والا ابراہیم کے ساتھ، تو وہی ہوگا کہ جو اس کی پیروی کرتا ہو. ان اول الناس ابراہیم الذین تبعوه، اور وہ کون ہے؟ وہذا النبی والذین آمنوا، وہ تو ہیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ہے کہ جو اصل پیروکار ہے، جو ابراہیم کے راستے کو مضبوطی کے ساتھ تھامنے والے ہیں. ملت ابراہیم حنیفہ وما کان من المشرکین. سورہ حج جو ہے وہ چونکہ ہجرت سے متصلن قبل نازل ہوئی ہے، بلکہ اس کی بعض آیات جو ہیں وہ اثنائے سفر ہجرت میں نازل ہوئی ہیں، لہذا وہاں پر آپ نے دیکھا کہ وہ جو آخری آیت ہے سورہ حج کی، وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ ہو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم ہو سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا. تو یہ ابراہیم جو ہے ان کے طریقے پر وہ تو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ان پر ایمان لائے، جو محمد پر ایمان لائے صلی اللہ علیہ وسلم. واللہ ولی المؤمنین، اور اللہ یقیناً ولی ہے صاحب ایمان لوگوں کا، ان کا مددگار ہے، ان کا پشت پناہ ہے، ان کا حمایتی ہے، ان کا ساتھی ہے، ان کی حفاظت کرنے والا ہے. واللہ ولی المؤمنین. اب اس کے بعد کتاب کا رخ ہے جو مسلمانوں کی طرف ہے کہ مسلمانوں، یہ لوگ تلے ہوئے ہیں تمہیں گمراہ کرنے پر، اور مسلمانوں میں سے بھی یہاں خاص طور پر مراد اوس اور خزرج کے لوگ ہیں. یہ لوگ چونکہ مدینہ ہی میں رہتے تھے، مدینہ میں یہودی موجود تھے، یہود میں علماء تھے، ان کے مفتی حضرات ہوتے تھے، ان کے پاس کتاب تھی، شریعت تھی، ان کے ہاں قاضی معین تھے، تو وہ گویا کہ یوں سمجھیے کہ زیادہ سویلائزڈ وہ لوگ جو ہیں، ان کے اندر تمدن زیادہ تھا، تو اس حوالے سے یہ لوگ مرعوب تھے اوس اور خزرج، اگرچہ ویسے قوت ان کی زیادہ تھی، سیاسی طور پر جو ہے وہ غالب تھے یہودیوں کے اوپر، اور یہودیوں کے اوپر زیادہ طاقتور تھے، لیکن یہ کہ تمدنی اعتبار سے، تہذیبی اعتبار سے مرعوب تھے ان سے. لہذا انہوں نے پورا ایڑی چوٹی کا زور لگایا ہوا تھا کہ یہ اوس اور خزرج میں سے جو لوگ ایمان لے آئے ہیں محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم، انہیں واپس ریکلیم کریں اور انہیں واپس ان کے اپنے آبائی دین کی طرف لے جائیں. وَدَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ. اے مسلمانوں، یہ اہل کتاب میں سے ایک گروہ جو ہے وہ اس پر تلا ہوا ہے، اسے یہ بات بہت محبوب ہے کہ وہ تمہیں گمراہ کر دے، تمہیں ہٹا دے، تمہیں بچلا دے، تمہیں لے جائے تمہارے دین سے واپس. وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ، اور وہ نہیں گمراہ کر رہے مگر صرف اپنے آپ کو، یعنی اس دشمنی کی وجہ سے وہ اپنی عاقبت برباد کر رہے ہیں، اپنے آپ کو تباہ کر رہے ہیں، اپنی اخروی زندگی میں عذاب جو ہے اس کے اندر اضافہ کر رہے ہیں. وما یشعرون، لیکن انہیں اس کا شعور نہیں ہے، انہیں اس کا احساس نہیں کہ کر کیا رہے ہیں. اصل میں جب مت ماری جاتی ہے لوگوں کی تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کوئی بہت اچھا کام کر رہے ہیں، جبکہ حقیقت میں ان جو کام وہ کر رہے ہوتے ہیں گویا کہ اپنی قبریں خود اپنے ہاتھوں کھود رہے ہوتے ہیں. یہ اہل کتاب، اب دیکھیے یہاں پر بڑا پیشنیٹ انداز ہے، اس کی وجہ کیا ہے کہ جیسے وہ کہاوت ہے کہ خدا پنج انگوش یکساں نہ کرد، نہ ہر زن زنستو، نہ ہر مرد مرد، تو اسی طرح یہودی بھی سب برابر نہیں تھے. ان میں کچھ لوگ تھے جن کے اندر کوئی نیکی تھی طبیعت کی، جیسے آج بھی ہم کہتے ہیں کہ علماء جو ہیں عام طور پر تو پروفیشنل علماء ہیں، جن کے لیے مذہب ایک پیشہ بن گیا، ظاہر بات ہے کہ اس کی وجہ سے جو خرابیاں آ گئی ہیں تو عام طور پر علماء کے اندر وہ خرابیاں موجود ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اہل حق علماء نے علماء حقانی موجود ہیں، اور وہ لوگ جو ہیں واقعتاً وہ نمایاں نہیں ہوتے، وہ سٹیجز کے اوپر آپ کو ناچتے ہوئے نظر نہیں آتے. تو یہ لوگ تھے موجود، یہود کے اندر بھی کچھ نہ کچھ ایسے لوگ موجود تھے. تو جب قرآن اس طرح کی پیشنیٹ اپیل کرتا ہے تو در حقیقت اس وقت مخاطب وہ ہوتے ہیں ان کے کہ جن لوگوں میں کچھ خیر کا مادہ ہے، کچھ وہ بات سننے کے لیے تیار ہیں. یا اہل الکتاب لما تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون. اے کتاب والوں، کیوں تم انکار کرتے ہو اللہ کی آیات کا جبکہ تم خود گواہ ہو، تمہارا دل گواہی دے رہا ہے کہ یہ قرآن حق ہے. یعرفونہ کما یعرفونہ ابناکم. کب تک اپنے اس تعصب اور عصبیت جاہلیہ کے خول کے اندر اپنے آپ کو بند رکھو گے؟ لما تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون. کیوں جھٹلا رہے ہو، کیوں تکذیب کر رہے ہو اللہ کی آیات کی، حالانکہ تم منتظر تھے، اور تمہارے قرب کی وجہ سے یہ اوس اور خزرج کے لوگ جو ہیں ایمان لے آئے، کہ تم سے سنا کرتے تھے کہ نبی آخر الزمان کا ظہور قریب ہے، آخری نبی آنے والا ہے، جب ہم اس کے ساتھ ہو کر تم سے لڑیں گے تم ہمیں دبا نہیں سکو گے، ابھی تو تم دبا لیتے ہو ہمیں. یہ دھمکیاں وہ دیا کرتے تھے اوس اور خزرج کو، لیکن وہ وقت آ گیا ہے، لیکن وہ نبی آ گئے، تم نے ان کو رد کر دیا. تم یہ سمجھتے تھے کہ بنی اسرائیل ہی میں سے ہوں گے وہ،
اس لیے کہ جب 2000 برس سے نبی بنی اسرائیل ہی میں آتے رہے تو اب جو ہے اب بھی ظاہر بات ہے کہ اس پر تو ہمارا جسے ہم کہتے ہیں پروپرائٹری شپ رائٹس جو ہیں وہ قائم ہو چکے ہیں. کسی اور جگہ سے تو کوئی نبی آ ہی نہیں سکتا, وہ نبی اللہ نے بھیج دیے بنی اسماعیل میں, اور یہی چیز ان کے لیے جو ہے گمراہی کا اور مایوسی کا اور محرومی کا اور ان کی بدنصیبی کا سب سے بڑا سبب بن گئی. تو لما تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون, تم خود گواہ ہو, تمہارے دل گواہ ہیں اس بات پر کہ یہ حق ہے. یا اہل الکتاب لما تلبسون الحق بالباطل وتکتمون الحق وانتم تعلمون. اب دیکھیے یہ وہی انداز ہے جو سورہ بقرہ میں آ چکا ہے, ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون. یہ آیت جو ہے وہ پانچویں رکوع کے اندر موجود تھی, وہی انداز یہاں ہے. تم کیوں حق کے اوپر باطل کا ملمہ چڑھاتے ہو, جانتے ہو حق اور اس کے اوپر باطل کی جو ہے وہ ملمہ سازی کر رہے ہو. وتكتمون الحق, اور تم چھپاتے ہو حق کو, وانتم تعلمون, اور جانتے بوجھتے چھپاتے ہو. یہ نہیں کہ تمہیں کوئی مغالطہ ہو گیا ہے, مغالطہ نہیں ہے, جان بوجھ کر کر رہے ہو. اور اس میں مراد اور حقیقت ان کے وہ اہل علم ہیں. ظاہر بات ہے اہل علم کو معلوم تھا کہ حضور کی پیشن گوئیاں تورات میں موجود ہیں, اور وہ پہچانتے تھے, یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم. ان میں سے اکثر لوگ جو ہے وہ ہٹ دھرمی کے اندر اندھے ہو گئے تھے, تو کچھ تھوڑے بہت لوگ ایسے بھی تھے کہ جن میں کوئی رمق تھی, تو ان کو قرآن اپیل کر رہا ہے تم سوچو ہوش میں آؤ. جیسے کہ ان میں سے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے عالم تھے, وہ ایمان لائے, انہوں نے تصدیق کی کہ بالکل بعین ہی یہی وہ باتیں ہیں کہ جو ہمیں تورات کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملی تھی, اور اس کے مصداق کے طور پر حضور کی بعثت ہوئی. وقال طائفة من اهل الكتاب آمنوا بالذي انزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. اب یہ ایک بہت بڑی سازش تھی جو یہودیوں نے کی تھی, اور اس کے حوالے سے نفاق کی حقیقت کے ضمن میں ایک بڑی باریک بات ہے جو سمجھ میں آتی ہے, جو عام طور پر لوگوں کے نگاہوں سے اوجھل ہے. ایمان اور اہل ایمان کی جو ایک دھاک بند گئی تھی کہ جو شخص ایک دفعہ ایمان لے آتا ہے, اب چاہے اس کے ٹکڑے کر دیے جائیں, اس کو جان سے مار دیا جائے, وہ واپس جانے کو تیار نہیں. معلوم ہوا کہ کوئی بات ہے, کوئی چاشنی ایسی ہے اس میں, کوئی لذت ایسی ہے کہ جس کے لیے انسان اپنی جان تک دینے کو تیار ہے. اب یہ گویا کہ ایک طرح کا یوں سمجھیے کہ ایک دھاک کسی شے کی بیٹھ جانا اور اس کی ایک اخلاقی ساکھ بن جانا. یہ یہودیوں نے چاہا کہ ہم اس ساکھ کو توڑیں, یہ دھاک ختم ہونی چاہیے کہ جو ایک دفعہ مسلمان ہو جائے چاہے کچھ بھی کر لو وہ پھر واپس نہیں آتا. تو انہوں نے سازش کی کہ ایسے کرو, ہم میں سے کچھ لوگ صبح کے وقت ایمان کا اعلان کر دیں گے کہ ہم ایمان لائے محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر ہم سارا دن حضور کی صحبت میں گزاریں گے, اور شام کو کہہ دیں کہ بھائی ہم نے تو دور کے ڈھول سہانے تھے, ہم نے سمجھا تھا کہ واقعی کوئی اچھی شخصیت ہیں, اونچی شخصیت ہیں, ہم نے تو قریب آ کر دیکھ لیا کچھ نہیں ہے, تو بوگس آدمی ہے معاذ اللہ, لہذا انکار کر دو اور واپس چلے جاؤ. تاکہ کچھ نہ کچھ لوگ ضرور سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ اچھے بھلے لوگ تھے, بڑے اہتمام کے ساتھ آئے تھے, سارا دن حضور کی صحبت میں رہے ہیں, بھائی کچھ نہ کچھ تو دیکھا ہی ہوگا نا. یہ انسان کی ایک کمزوری ہے کہ وہ کسی بری بات کو قبول کرنے کے لیے ذہن زیادہ آمادہ ہوتا ہے. کچھ نہ کچھ تو دیکھا ہوگا نا, کوئی بات تو ایسی کے علم میں آئی ہوگی جس کی وجہ سے کہ یہ چھوڑ کر چلے گئے. لہذا وہ جو ایک اخلاقی ساکھ بیٹھ بن گئی تھی اس کو دھکا پہنچے. یہ ہے وہ در حقیقت سازش جس کا ذکر یہاں ہو رہا ہے. اور اس سے جو حقیقت نفاق کا جو اصل مسئلہ سمجھ میں آتا ہے وہ یہ ہے, یہ لوگ جو ہیں یہ نیتن منافق تھے ابتدا ہی سے. یعنی اگر انہوں نے کلمہ طیبہ ادا کیا اور اپنے مومن ہونے کا اعلان کیا تو انہیں خود بھی معلوم تھا کہ ہم یہ دھوکہ دینے کے لیے کر رہے ہیں, ہم واقعتاً ایمان نہیں لا رہے. لہذا کوئی ایک منٹ کیا ایک سیکنڈ بھی ان پر ایمان کی کیفیت آئی ہی نہیں. یہ شعوری منافق تھے. ویسے یہ کہ اگر اسی عرصے کے دوران ان میں سے کسی کا انتقال ہو جاتا تو بہرحال اسے مسلمانوں کی طرح دفنایا جاتا, کفنایا جاتا, مسلمان مانا جاتا, اس کی نماز جنازہ پڑھی جاتی. لیکن یہ کہ حقیقت کے اعتبار سے وہ خود جانتے تھے کہ ہم تو کافر کے کافر ہیں, ہم تو اسلام لائے نہیں. وہم دخلوا بالکفر وہم دخلوا خرجوا بال بھی اس کے ساتھ ہی نکل گئے, آئے بھی تھے کفر کے ساتھ, نکل بھی گئے کفر کے ساتھ. اس کے برعکس معاملہ ایسے لوگوں کا تھا جو منافقین مدینہ کا جو مین بلک ہے وہ ایسے لوگوں پر مشتمل تھا جو ایمان تو لائے تھے خلوص کے ساتھ, دھوکہ دینے کے لیے نہیں. لیکن اس کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ ایمان تو بڑا سخت مطالبے کر رہا ہے, پیسے لاؤ, جان لے کر میدان میں حاضر ہو جاؤ, یہ بڑی کڑی شرائط ہے, یہ پوری نہیں ہو سکتی. یعنی ان میں جس کو ہم کہتے ہیں ول پاور, قوت ارادی مضبوط نہیں تھی,
یا ایمان اتنا گہرا نہیں تھا، تھا تو صحیح لیکن گہرا نہیں تھا کہ جس کی بنا پر وہ ہر شے کی قربانی دینے کو تیار ہو جائے، تو پھر وہ رفتہ رفتہ پیچھے قدم ہٹاتے تھے۔ پہلے کوئی جھوٹے بہانے بنانے شروع کیے، اس سے بچ گئے، پھر دیکھا کہ اب بار بار بہانے ہم بناتے ہیں تو لوگ ہنستے ہیں، تو قسم کھانی شروع کی، خدا کی قسم ایسی بات ہے آپ خام خواہ سمجھ رہے ہیں، مجھ پر شک کر رہے ہیں، واقعی میری بیوی بڑی شدید بیمار ہے، واقعتاً میرے لیے جانا ممکن نہیں ہے جنگ پر، وغیرہ وغیرہ قسمیں کھانی، اتخذوا ایمانہم جنۃ فصدوا عن سبیل اللہ، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا ہے اللہ کے راستے سے رکنے کے لیے۔ پھر اس سے بھی اگلی سٹیج وہ آئی کہ پھر ان کے اندر ایک بغض اور دشمنی پیدا ہو گئی، ایک اندر سے اندر ہی اندر یہ بھی کہ کیا مصیبت ہم نے اپنے گلے میں ڈال لی اسلام جو ہے، لیکن اب چھوڑنے کو بھی تیار نہیں، اس لیے کہ پورا قبیلہ ایمان لا چکا ہے، اب اگر ایمان سے اب نکلتے ہیں تو گویا کہ اپنے تمام رشتہ داریوں کو چھوڑیں، اپنے تمام قبیلے والوں سے تعلق منقطع کریں۔ یہ وہ لوگ تھے کہ جو منافقین کا مین بلک تھے، وہ نہیں تھے کہ جن کا آغاز ہی کفر سے ہوا ہو۔ البتہ یہ بھی ایک نفاق کی شکل ہے کہ جس کا آغاز بھی کفر سے، اختتام بھی کفر پر، اور ہر لحظہ کفر ہے اور شعوری طور پر انہیں معلوم ہے کہ ہم کافر ہیں، ہم مسلمان نہیں۔ اس کو آج اگر ہم دیکھیں گے تو یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے کوئی ہندو جو ہے، اور یہ واقعات آپ نے اخبارات میں پڑھے ہوں گے کہ ہندو جاسوس آتے ہیں اور وہ ظاہر بات ہے اپنی ختنہ بھی کرا کے آتے ہیں اور نماز یاد کر کے آتے ہیں، داڑیاں رکھ کر آتے ہیں، اور وہ ہمارے بالکل جو بارڈر کے ولیجز ہیں ان میں آ کر امام مسجد لگ گئے اور وہاں پہ وہ امامت بھی کر رہے ہیں اور ساتھ ہی جاسوسی کر رہے ہیں، ان کے ہاں وہ آلات موجود ہیں جس کے ذریعے سے وہ نقل و حرکت، ہماری جو بھی فوج کی نقل و حرکت ہے اس کی اطلاع دیتے رہے۔ اب ظاہر بات ہے انہیں بھی معلوم ہے کہ ہم اسلام نہیں لائے، ہم نے اگر ختنہ بھی کرائی ہے اور اگر ہم نے داڑھی بھی رکھی ہے تو سب دھوکہ دینے کے لیے، وہ تو جاسوسی کا جو مقصد ہے پورا کرنے کے لیے اپنے آپ کو، اپنے لیے یہ کور ہم نے استعمال کیا ہے۔ لہذا ان کی مثال اس کی ہوگی جو یہاں پر آ رہی ہے، وَقَالَتْ طَائِفَةٌ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ، اور یہ فیصلہ کیا اہل کتاب کے گروہ نے، آمنوا بالذی انزل علی الذین آمنوا وجہ النہار، ایمان لانے کا اعلان کر دو اس شے پر کہ جو جس پر ایمان لائے ہیں اہل ایمان، جو نازل کیا گیا اہل ایمان پر یعنی قرآن، قرآن پر ایمان کا اعلان کر دو وجہ النہار صبح کے وقت، وَقْفُرُوا آخِرَهُ، اور اس دن کے آخری حصے میں کفر کا اعلان کر دو، لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، شاید کہ یہ بھی لوٹیں کچھ نہ کچھ، اندر جا کر ہم جب باہر آئیں گے ایک دو کو شاید کھینچ کر لے آئیں اپنے ساتھ، کچھ لوگوں کو جو ہے ان کے دلوں میں اپنے لیے نرم گوشہ پیدا کر لیں اور پھر وہ بھی ہمارے ساتھ باہر نکل آئیں، ورنہ یہ کہ کم سے کم ایک تذبذب میں، ایک وسوسے میں، ایک شک و شبہ میں تو مبتلا ہو ہی جائیں گے کہ آخر کوئی بات تو ہوگی، یہ لوگ جو تھے بڑے عالم لوگ تھے، بڑے سمجھدار لوگ تھے، انہوں نے اتنی بڑی قربانی کی، اتنا بڑا اثار کیا، حضور پر ایمان لائے، اپنے تمام مقام اور مرتبہ اور منصب کو تج دیا، لیکن کوئی نہ کوئی بات تو دیکھی ہوگی بھائی کہ جس کی وجہ سے یہ لوگ جو ہے واپس چلے گئے، تو اس سے وہ دغدغہ اور وسوسہ جو ہے لوگوں کے دلوں میں پیدا کر دیا جائے۔ وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ، لیکن ہرگز ایمان مت لاؤ مگر اسی پر، اسی شخص کی مت بات مانو مگر اس کی کہ جو تمہارے دین کی پیروی کرے، یعنی ایسا دیکھو ہوشیار رہنا کہیں ایسا نہ ہو کہ اس عمل کے دوران بھی کوئی چھوت لگ جائے تمہیں اور واقعی وہاں سے جو حق ہے کوئی وہ تمہارے اوپر اثر انداز ہو جائے، تم اگر حضور کی صحبت میں بیٹھو تو ایسا نہ ہو کہ حضور کی صحبت جو ہے اس کے کوئی اثرات بھی قبول کر لو۔ وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ، ہرگز مت ماننا کوئی بات سوائے اس کے کہ جو اس کی بات کو ماننے کے سوائے کہ جو تمہارے دین کا پیرو ہے، یہ ان کی سازش تھی کہ ہم ہرگز مانیں گے نہیں، دل سے نہیں مانیں گے نہ ذہناً تسلیم کریں گے، البتہ صرف یہ کہ اس دھاک کو ختم کرنے کے لیے، یہ جو ساکھ بن گئی ہے مسلمانوں کی اور ایمان کی، اس کو ختم کرنے کے لیے یا کمزور کرنے کے لیے ہمیں یہ چال چلنی ہے، لیکن ہمیں بات کسی کی نہیں ماننی ہے سوائے ان کے کہ جو ہمارے دین کی پیروی کرے۔ قل ان الہدى ھدى اللہ ان یوتا احد مثل ما اوتیتم او یحاجوکم عند ربہم، اس مقام پر ذرا ایک مشکل مقام ہے تفسیری اعتبار سے، اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ جملہ تو چلے گا وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ أَنْ يُؤْتَى أَحَدٌ مِثْلُ مَا أُوتِيتُمْ أَوْ يُحَاجُّوكُمْ عِنْدَ رَبِّكُمْ، لیکن بیچ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے اس قول کے اوپر اللہ کی طرف سے تبصرہ بہت سخت ہو گیا ہے۔ قُلْ إِنَّ الْهُدَى هُدَى اللَّهِ، اے نبی کہہ دیجئے ہدایت تو اللہ کی ہدایت ہے، تم کو ہدایت کے اجارہ دار نہیں ہو، تم نے جو طے کر لیا ہے کہ مانیں گے صرف اسی کی بات جو ہمارے دین کی پیروی کرے گا، اس کا مطلب ہے تم اجارہ دار بن گئے ہو اللہ کی ہدایت کے۔ قل ان الہدیٰ ھدی اللہ، ہدایت تو اصل میں اللہ کی ہدایت ہے، آگے پھر انہی کا قول آ رہا ہے
ایوتا احد مثل ما اوتیتم، مبادا ایسا ہو کہ تم کسی کو وہ مقام و مرتبہ مل جائے جو تمہیں دیا گیا ہے. اللہ نے تمہیں مقام دیا ہے، تمہیں مرتبہ دیا ہے، تمہیں کتاب دی ہے، تمہیں تورات دی ہے، اللہ کا فضل و کرم تم پر ہوا ہے، تم میں سینکڑوں نبی آئے ہیں. مبادہ کسی اور کو یہی فضیلت حاصل ہو جائے، کہیں محمد اور ان کے ماننے والے صلی اللہ علیہ وسلم وہ تم سے آگے نہ نکل جائیں ان چیزوں کے اندر، اگر تم نے ان کی بات کو ماننا شروع کر دیا. او یحاجوکم عند ربکم، یا اگر تم نے کوئی بات ان کی تسلیم کر لی تو پھر اس کی بنیاد پر اللہ کے ہاں تمہارے خلاف حجت قائم نہ کرے کہ دیکھو تم نے مان لیا تھا. کبھی بھی زبان سے ایسا لفظ بھی نہ نکلنے پائے جس کی کوئی وہ بنیاد بنا کر ہمارے خلاف ہم پر الزام قائم کر سکیں، ہمارے خلاف حجت قائم کر سکیں. قل ان الفضل بید اللہ، کہہ دیجئے اے نبی فضیلت اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. فضل کل کل کا کل اللہ تعالیٰ کے اختیار میں، ید اللہ اللہ کے ہاتھ میں، اللہ کے اختیار میں ہے. یوتی ہے میں شاہ، وہ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اس کا اختیار مطلق ہے، اس کا اپنا چوائس ہے، وہ جس کو بھی منتخب کرتا ہے. واللہ واسع علیم، اللہ تعالیٰ بہت وسعت رکھنے والا ہے اور جاننے والا ہے، یعنی اس کے فضل کے خزانے محدود نہیں ہیں. اگر اللہ نے کسی کو فضل عطا کیا تم بھی مانگو اللہ سے، بس اللہ من فضلی، اللہ سے اس کے فضل کا سوال کرو، اللہ تمہیں کسی اور اعتبار سے اللہ تعالیٰ فضیلت عطا کر دے گا. لیکن یہ حسد میں مبتلا ہو جانا، ایک تو یہ کیفیت ہوتی ہے کہ کسی کو اللہ نے کوئی خیر دیا اور آپ حسد کی آگ میں جل رہے ہیں، آپ چاہتے ہیں اللہ اس سے سلم کر لے اور آپ کو دے دے، یہ حسد ہے، یہ حرام ہے، بہت بڑا گناہ ہے. لیکن اگر کسی کے اندر آپ نے دیکھا کہ اللہ نے اس پر بڑا کرم کیا ہے، بڑا فضل کیا ہے، اس کی بنا پر آپ دعا کریں اللہ اے اللہ مجھے بھی کوئی عطا فرما دے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر وہ شے نہیں تو اللہ کوئی اور شے عطا کر دے گا، جس کی مثال ہم پچھلے درس میں دیکھ چکے ہیں کہ حضرت زکریہ علیہ السلام نے جب دیکھا کہ حضرت مریم پر اللہ تعالیٰ کی کتنی نعمتیں ہیں، کتنا فضل ہے، اس کو کیسی کوئی دانائی اور حکمت عطا کر دی ہے، یا بے موسم کے پھل اس کے پاس چلے آ رہے ہیں، غیب سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق دیا جا رہا ہے، تو اس فضل کا ادراک کر کے اور اس کا مشاہدہ کر کے فوراً دعا کی، ہنالک دعا زکریا ربا، انہوں نے بھی فوراً اللہ تعالیٰ سے دعا کی، پروردگار مجھے کوئی ایسی ہی نیک کوئی اولاد عطا فرما دے، اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن آپ یہ کہیں کہ کسی سے وہ خیر سلب ہو جائے اور ہمیں مل جائے، یہ ہے حسد کہ جو حرام ہے، اور یہ بہت بڑا جرم ہے اخلاقی اعتبار سے. تو اللہ کا فضل بہت وسیع ہے، واسع، اس کے فضل کے خزانے جو ہے محدود نہیں ہیں، علیم بھی ہے، وہ جانتا ہے کون اس کے فضل کا حقدار ہے، کون اس کے فضل کا اصل قدردان بن سکے گا، کون اس کے فضل کی قدر جو ہے وہ کر سکے گا، یہ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے. لہذا ظاہر بات ہے جیسے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کا ایک باعث جو ہے وہ نقل ہوا ہے، میں نہیں کہہ سکتا صحیح ہے یا اس کے اندر کوئی تحریف ہوئی ہے، کہ اپنے بچوں کے حصے کی روٹی کتوں کے آگے مت پھینکو. یعنی یہ کہ یہ بھی دیکھ کر تعلیم دینی چاہیے کہ کوئی کسی شے کا اہل بھی ہے یا نہیں. اگر آپ نے حکمت کے موتی بکھیر دیے نااہلوں کے سامنے تو وہ اس کو بھی بگاڑیں گے، خراب کریں گے، یا اس سے کوئی اور برائی حاصل کریں گے. تو اہل کو دیکھ کر تعلیم دینی چاہیے کہ جو واقعتاً اس تعلیم کا اہل ہو. تو فرمایا واللہ واسع علیم یختص برحمتہ من یشاء، وہ اپنی رحمت کے لیے مختص کر لیتا ہے جس کو چاہتا ہے، یہ اس کا اختیار ہے. اب دیکھیے یہی ہم نے پڑھا تھا، ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، اللہ نے آدم کو، نوح کو، آل ابراہیم، آل عمران کو پسند کر لیا، اللہ کا چوائس ہے، اور اس چوائس کو آپ کوشچن نہیں کر سکتے، وہ پسند ہے، اپنی پسند ہے، پسند کے اعتبار سے اللہ جس چیز کو چاہتا ہے پسند کر لیتا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے لیے، یختص برحمت ہی من یشاء، اور سب سے بڑی رحمت اللہ کی نبوت ہے، رسالت ہے، ہدایت ہے، تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اس کے لیے مختص کر لیتا ہے. واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل والا ہے، اس کے فضل کے خزانے اتھاہ ہیں. وَمِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ، جو بات میں نے آج ابھی کہی تھی، دیکھیے اس کی دلیل اب آگے آ رہی ہے کہ تمام اہل کتاب ایک جیسے نہیں تھے. وَمِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ اِنْ تَأْمَنَهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ، ان اہل کتاب میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں، ایسے نیک سرشت لوگ، کہ اگر تم ان کو ان کے پاس امانت رکھواؤ ڈھیروں مال، وہ واپس کر دیں گے، کوئی اس میں کمی نہیں کریں گے، کوئی خیانت نہیں کریں گے، کوئی بےایمانی نہیں کریں گے، بلکہ وہ امانت کو امانت سمجھتے ہوئے تمہیں واپس ادا کر دیں گے. وَمِنْهُمْ مَنْ اِنْ تَأْمَنَهُ بِدِينَارٍ لَا يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا، اور ان میں ایسے بھی ہیں کہ جن کے پاس اگر ایک دینار بھی تم امانت رکھوا دو تو وہ ہرگز واپس نہیں کرے گا اس کو، اللہ یہ کہ تم اس کے سر پر سوار ہو کر کھڑے ہو جاؤ،
سر پر سوار ہو کر تو اپنا وہ ایک دینار اس سے واپس نکلوا سکو گے، ورنہ وہ اپنی دلی رغبت کے ساتھ، اپنی دلی آمادگی کے ساتھ وہ ایک دینار کی امانت جو ہے وہ بھی واپس کرنے کو تیار نہیں ہوگا۔ اب یہ دیکھیے دو انتہائیں بیان کر دی گئی ہیں، اور یہ بھی حکمت تبلیغ جو ہے، حکمت دعوت و تبلیغ کا اہم نقطہ ہے۔ آپ کا جو مخالف ہے اس میں بھی اگر کوئی خیر ہے اس خیر کو تسلیم کیجئے، تاکہ وہ لوگ سمجھیں کہ یہ عدل اور انصاف کے علم بردار ہے، یہ ایسا نہیں ہے کہ ہمیں جو ہے ہول سیل ریجیکٹ کر رہے ہوں، بلکہ مان رہے ہیں ہمارے ہاں اگر ہمارے اندر کوئی خیر ہے تو اس خیر کو تسلیم کرتے ہیں، گویا کہ یہ حق پرست ہے۔ اگر آپ کے ہمارے عام طور پر یہ ہوتا یا ٹوٹل ریجیکشن، یا تو کسی شخص کے محبت میں اتنے مبتلا ہوئے کہ اس کی کوئی خامی کوئی اس کی کمی جو ہے وہ سرے سے نگاہوں سے اوجھل ہو گئی، اور یا کسی کے بغض میں اور دشمنی میں اتنے شدید ہو گئے کہ اب اس میں کوئی خیر آپ کو نظر نہیں آ رہا، یہ دونوں انتہائیں ہوتی ہیں، شخصیتی اعتبار سے بھی اور قومی اعتبار سے بھی اس مرض سے بچنا چاہیے۔ تو وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنُهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ إِنْ تَأْمَنُهُ بِدِينَارٍ لَا يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا ذَلِكَ۔ اور یہ کیوں ہے؟ یہ اس لیے ہے بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْأُمِّيِّينَ سَبِيلٌ، کہ انہوں نے یہ بات گھڑ لی ہے، یہ تورات کی شے نہیں ہے، یہ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا یہ تالمود میں ان کے ربائس جو ہیں ان کے فتاوی میں آ کر یہ چیز شامل ہو گئی ہے کہ لیس علینا فی الامیین سبیل، ہم پر کوئی گرفت نہیں ہو سکتی امیین کے بارے میں۔ امیین سے مراد کون تھے؟ جن کے یہود کے ہاں دو اصطلاحیں ہیں، دی گوئمس اینڈ دی جنٹائلز۔ یہود کا فلسفہ اب یہ بن گیا ہے جو تالمودک ایرا ہے اس میں آ کر کہ اصل انسان تو صرف یہودی ہے، باقی جتنے انسان ہیں وہ انسان نما حیوان ہے، وہ گوئمز بھی کہتے ہیں اور جنٹائلز بھی کہتے ہیں۔ یہ گوئمز اور جنٹائلز کو استعمال کرنا، ایکسپلائٹ کرنا، ان کو لوٹنا، ان کو کھسوٹنا، ان کو دھوکہ دینا، فریب سے، چوری سے، ڈاکے سے، سود سے، جس طریقے سے بھی ہو ان کے مال کو ہتھیانا، یہ ہمارا حق ہے، اس پر ہم پر کوئی گرفت نہیں ہوگی، اللہ کوئی باس پرس نہیں کرے گا۔ ہاں یہودی کے ساتھ ہم نہیں کر سکتے، نہ یہودی سے ہم سود لے سکتے ہیں، نہ یہودی سے جھوٹ بول سکتے ہیں، نہ یہودی کو دھوکہ دے سکتے ہیں، نہ یہودی کا مال چوری کر سکتے ہیں۔ یہودی کے لیے تو تمام قواعد وہی رہیں گے جو تورات کے ہیں، لیکن غیر یہودی انسانوں کے لیے ہمارے اوپر کوئی بندش نہیں، کوئی پابندی نہیں۔ لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْأُمِّيِّينَ سَبِيلٌ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور یہ سب کچھ وہ اللہ تعالیٰ کی طرح اس کو منسوب کر رہے ہیں، جانتے بوجھتے ہوئے جھوٹ منسوب کر رہے ہیں۔ اللہ نے یہ بات ان سے نہیں کہی، تورات میں یہ بات نہیں تھی، یہ تالمود میں بعد میں ان کے ربانی جو ہے ربائز انہوں نے یہ چیزیں شامل کی ہیں، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف اس کی نسبت کرنا ایک صریح جھوٹ اور بہتان ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم۔